My name is Neelam. I am a teacher by profession. I want to ask that I have read some books in which I get references of Bukhari, Tirmidhi, Ahmad, and Muslim, and so on. I just want to know, are these references authentic? And if not, then which other books should be referred for more information about particular surahs? Thank you. बहन ने सवाल किया है कि उनने किताब पढ़ी, उसके अंदर बुखारी का हवाला दिया गया, मुस्लिम का, अहमद का, तिरमिज़ी का। वो ये जानना चाहती है कि ये किताबें ऑथेंटिक है या नहीं, कि वो सही है क्या नहीं। आपने कौन सी किताब पढ़ी मुझे पता नहीं, तो वो किताब के बारे में नहीं कह सकता हूँ, लेकिन अगर आपका सवाल है कि बुखारी, मुस्लिम, अहमद, तिरमिज़ी सही है क्या नहीं, हम कुरान में मानते हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस में मानते हैं। हदीस क्योंकि 1400 साल पहले हमारे पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। हदीस 3 किस्म के होते हैं, सही, ज़ईफ़ और मौजू। सही मतलब पुख्ता, ऑथेंटिक। ज़ईफ़ मतलब वीक, मतलब कमज़ोर। मौजू मतलब गढ़ी हुई, कंकॉक्टेड। जहाँ तक कि सही मुस्लिम और बुखारी का सवाल है, ये दोनों किताबें, सही मुस्लिम और बुखारी, उनमें से 100% जितने भी हदीसें हैं अल्हम्दुलिल्लाह सही है, दे ऑथेंटिक। बाकी जो किताबें हैं सियासत्ता या कुतुब सित्ता के, तिरमिज़ी, सुनन अबू दाऊद, इब्न माजा और सुनन निसाई, ये 4 जो किताबें हैं कुतुब सित्ता के, इनमें से अक्सर हदीस सही है, लेकिन चंद हदीस इसमें ज़ईफ़ है। इनके बारे में एक बहुत बड़े आलिम शेख नासिरुद्दीन अलबानी रहमुल्लाह, उनने इन पे तहकीक की और 2 अलग जिल्द बनाए, सही अबू दाऊद, ज़ईफ़ अबू दाऊद, सही तिरमिज़ी, ज़ईफ़ तिरमिज़ी, सही सुनन निसाई, ज़ईफ़ सुनन निसाई। इस तरीके से तकसीम किया। ये चारों जो किताबें हैं अक्सर में से हदीस सही है, लेकिन कुछ ज़ईफ़ हदीस भी है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगर कोई हवाला दिया बुखारी का या मुस्लिम का, आप आंख बंद करके समझ सकते हैं ये सही है। लेकिन अगर कोई हवाला दे रहा है अबू दाऊद, तिरमिज़ी का, सुनन निसाई का, इब्न माजा का, आप सोच सकते अक्सर सही होंगे। लेकिन अगर आपको शक है तो आप नासिरुद्दीन अलबानी की किताब के बारे में तहकीक कर सकते और पता लगेगा कि इनमें से चंद हदीसें ज़ईफ़ है, और उसके बाद आपको पता लगेगा क्या ये सही है कि नहीं। तो कुरान मजीद के बाद जो किताब है जो मुसलमान कह सकते हैं कि पूरे तरीके से सही है, वो बुखारी है, सही बुखारी है। उसके बाद सही मुस्लिम है, और बाकी के 4 किताबों का मुताला करना चाहिए, उनमें से अक्सर हदीस सही है। होप दिस आंसर्स द क्वेश्चन। अगला सवाल माइक नंबर 2 से। मेरा नाम रणधीर बहादुर गोयल है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई और इसके संस्थापक कौन थे? आप ज़रा आपका सवाल फिर से दोहराएंगे? सर, जानना ये चाहता हूँ कि इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई और इसके संस्थापक कौन थे? बहुत से लोग को गलत फहमी है कि इस्लाम धर्म 1400 साल पहले आया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बानी हैं। इस्लाम धर्म जब इंसान ने इस धरती पे, इस ज़मीन पे कदम रखा, उस वक्त से पहले से इस्लाम है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बानी नहीं है, इसके फाउंडर नहीं है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आखिरी पैगंबर है, आखिरी रसूल है। तो ये धर्म इंसान जब से जन्म लिए उसके पहले से है। इसको बनाया किसने? अल्लाह ने, खुदा ने। अल्लाह ताला कुरान में लिखते हैं, सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 19 में, इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, सिर्फ एक ही सही दीन है, वो इस्लाम। और अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अल इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 85 में कि अगर कोई दूसरा मज़हब इस्लाम के अलावा इख्तियार करता है वो आखिरत में खसारे में है और खुदा बिल्कुल इसको नहीं मानेगा। तो सिर्फ अल्लाह ने एक ही दीन भेजा, खुदा ने एक ही दीन भेजा, वो है इस्लाम। तो जितने पैगंबर आए, आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे पैगंबरों ने एक ही मज़हब सिखाया, वो है इस्लाम। इस्लाम आता है लफ्ज़ सलाम से, जिसके मानी है अमन, जिसके मानी है पीस।
اسلام آتا ہے عربی لفظ سلم سے، جس کے معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے خواہش کے مطابق زندگی بسر کرنا. تو اسلام کے معنی ہے امن حاصل کرنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ماننے کے بعد. اسے کہتے ہیں اسلام، اور جو اس پہ چلتا ہے اسے کہتے ہیں مسلم. ہوپ دا آنسرز دی کوسچن برادر. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو، جس میں بہت ہی امپورٹنٹ کویسچن جو ہے وہ کیا گیا ایک خواتین کی طرف سے. پہلا سوال جو تھا وہ یہ تھا کہ کیا صحیح مسلم یا صحیح بخاری جو ہے وہ کیا اوتھینٹیکیشن رکھتی ہے اسلام میں، اس کی کیا اہمیت ہے، کیا اس کے اوپر کوئی چیز مطلب مان سکتے ہیں اس صحیح مسلم میں لکھی ہوئی یا صحیح بخاری میں جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں کیا وہ اوتھینٹیکیٹ ہے. تو اس کے جواب میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے کافی زیادہ میرے نالج میں بھی اضافہ کیا ہے، اور ظاہر آپ کے نالج میں بھی ہوا ہوگا، جس میں بتایا گیا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا ہے کہ کافی طرح کی کتابیں ہیں. اگر آپ کہیں قرآن مجید کے بعد اگر کسی کتاب پہ اگر مسلمان آنکھیں بند کر کے یقین کر سکتا ہے تو وہ یہ 2 کتابیں ہیں، ایک صحیح بخاری اور صحیح مسلم. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ 2-3 جو کتابوں کا نام وہ انہوں نے بھی لیا، وہ جو خواتین نے جنہوں نے سوال کیا تھا انہوں نے بھی اس کتاب کا نام لیا، جس میں تھی ترمذی اور ایک ابو داؤد، اور اس طرح کی کتابوں کا 2-3 کا انہوں نے نام لیا. انہوں نے کہا اس کتاب سے اگر کوئی حدیث سنائے تو اس میں آپ جو ہے نا یہ چیز سوچ سکتے ہیں کہ کیا یہ ضعیف ہے حدیث یا کیا ہے، مطلب ڈاؤٹ لا سکتے ہیں دل میں، بالکل ہی غلط ثابت نہیں کر سکتے، اس کی سرچ کر سکتے ہیں، اس کے بارے میں صحیح مسلم میں دیکھ سکتے ہیں، اس کے بارے میں صحیح بخاری میں دیکھ سکتے ہیں. اس چیز سے اگر میں اب اٹیچ کروں ایک چیز، تو آج کل کے ہمارے معاشرے میں جو ہے نا ہم لوگ جو ہے نا وہ کافی زیادہ فاسٹ ہو چکے ہیں، کافی زیادہ جو ہے وہ فاسٹ ہر چیز کو جو ہے نا آبزرو کر لیتے ہیں، کسی چیز کو سرچ نہیں کرتے. جس طرح کے آج کل ہمارے کچھ اسلامی اسکالر نکلے ہوئے ہیں جو مطلب ڈائریکٹلی آ کے، اور میں نے مطلب آپ لوگوں کو بھی پتہ ہوگا کہ آج کل سوشل میڈیا پہ ایک اسلامک اسکالر جو ہے، خیر وہ مطلب پراپر اسٹڈیڈ نہیں ہے، مطلب اسلامک قادری کوئی اس طرح سے ان کے پاس کوئی سرٹیفکیشن نہیں ہے، لیکن وہ ان کے اگر آپ جا کے بیان دیکھیں گے تو انہوں نے بھی جو ہے نا وہ زیادہ تر جو ہے نا وہ ترمذی کا جو ہے نا وہ ذکر کیا ہوا ہے، ترمذی کی حدیثوں کا جو ہے حوالے دیے ہوئے ہیں. تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے تو کہہ دی ہے کہ ترمذی کے بارے میں اگر آپ کہیں تو اس پہ آپ جو ہے وہ ڈاؤٹ کر سکتے ہیں کہ یہ شاید یہ ضعیف حدیث ہو، لیکن ہم لوگ جو ہے وہ آنکھیں بند کر کے ان جیسے لوگ ہیں ان کے اوپر یقین کر لیتے ہیں، نہ خود تحقیق کرتے ہیں اور نہ تحقیق کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دوسرا سوال تھا، انہوں نے کہا بھائی ایک کا سوال تھا، انہوں نے کہا کہ یہ اسلام کو بنانے والا کون ہے اور اسلام کا جو بانی ہے، فاؤنڈر ہے، وہ کون ہے. تو اس کا وہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سمپل سے ہی جواب دیا. ظاہر ہے وہ ہم لوگوں کو مسلمانوں کو پتہ ہے کہ اسلام کو پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ، مطلب اسلام کو پھیلانے والا بنانے والا اللہ تعالیٰ، اور اس کے بانی بھی انہوں نے کہا ہے کہ یہ مطلب ڈاؤٹ آپ لوگوں کو نہیں ہونا چاہیے کہ اسلام کے بانی جو ہیں وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہ اللہ کے آخری پیغمبر ہیں. اسلام آیا تھا جب جس دنیا میں سب سے پہلا انسان آیا تھا، اس سے پہلے بھی اسلام تھا. تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور آخری نبی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اسلام کا نہ کوئی فاؤنڈر ہے، صرف وہ اللہ تعالیٰ ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہی اسلام کو بنانے والے ہیں، انسان کو پیدا کرنے والے ہیں اور کائنات کو بنانے والے ہیں. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر میری ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.